बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। खान साहब ना इस पूरी पीडीएम की सियासत के बहुत आगे से आ रहे हैं। ये लोग समझ रहे थे पीर तक की तारीख दे देते ताकि बीच में इमरान खान साहब बाकायदा तौर पर ऐलान करें, फिर इस सारी सिचुएशन को इमरान खान के खिलाफ यानी पिंडी और पीटीआई के खिलाफ इस्तेमाल किया जा सके, किसी तरह दराड़े मजीद वसी की जा सके। फिर जानबूझ के इन्होंने कल एक पूरा एक ड्रामा रचाया। सदर आरिफ अलवी साहब से मुलाकात की, फिर चेयरमैन सेनेट से सदर आरिफ अलवी साहब से मुलाकात की, फिर रात को वजीर दाखिला की एक स्टेटमेंट आई, फिर वजीर दिफा की एक स्टेटमेंट आई, कुछ कह रहे हैं डिसाइड हो गया, फिर समरी। यानी जानबूझ के इस अहम तरीन तैनाती के साथ इमरान खान और पीटीआई को जोड़ने की कोशिश करें। हालांकि 3 दिन पहले इमरान खान साहब कह रहे थे कि इस तैनाती पर हम वेट एंड वॉच के ऊपर हैं, दूर से देखेंगे, जो सा मर्जी जनरल आर्मी चीफ आ जाए, मुझे किसी किस्म का कोई एतराज नहीं है। इवन उन्होंने सदर मुमलिकत और जनरल बाजवा साहब की मुलाकात से मुतल्लिक भी बताया कि उस मुलाकात का सिर्फ और सिर्फ एक ही मुद्दा था, वो फिल फॉर साफ शफाफ इलेक्शन। आज इमरान खान साहब ने फिर मुखातिब किया, लेकिन बहुत ही हल्के हाथ से, बहुत ही तहम्मुल मिजाजी के साथ, और उस तमाम प्लानिंग को उल्टा करके रख दिया कि जिस बिना पर यह हुकूमत कोशिश कर रही थी, जिस बिना पर बिलावल ने कुछ देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और कुछ धमकियां, तड़ियां, सहमे और घबराए हुए भी नजर आ रहे थे बहुत ज्यादा कि इमरान खान इस तैनाती पे कुछ करना चाह रहा है। खान साहब ने सब कुछ ही दबड़दूस कर दिया। खान साहब ने कहा भाई तुम 21 कहते हो, लो मैं तुम्हें 26 तक का टाइम दिया, भाई तैनाती करो, करो तैनाती, मुझे इससे कोई मामला ही नहीं है। और ये पिंडी विंडी क्या सुना रहे हैं मुझे आप? सारे शहर पीटीआई के हैं और उस अहम तरीन शहर के क्या सुना रहे हैं? खान साहब ने स्टार्ट इस बात से किया कि आपके पास ताकत है, एस्टेब्लिशमेंट को मुखातिब करते हुए बोला, और बहुत ही सुलझे हुए और प्यारे अल्फाज के साथ, आपकी जिम्मेदारी है, आपके पास ताकत है, आपकी जिम्मेदारी है, सबसे पूछ लें, कारोबारी तबके से पूछ लें, आप स्टूडेंट से पूछ लें, आप सियासतदानों से पूछ लें, आम आदमी से पूछ लें, किसी भी सरकारी मुलाजिम से पूछ लें कि मौजूदा सिचुएशन का सिर्फ और सिर्फ एक ही हल है, साफ शफाफ और जल्द अज जल्द इंतखाबात। खान साहब ने इससे आगाज किया। इसके अलावा पूरा इमरान खान साहब मुकम्मल पस मंजर के साथ आज उन्होंने तारीख दे दी 26 की, और 26 नंबर को फिर इनको टिकटिकी के ऊपर लगा के रखा है कि 26 को आखिरी आइंदा का लाएमल दूंगा। 26 को पिंडी में दाखिले की उन्होंने तारीख दे दी, जिस तारीख का बहुत बेचैनी से कोविड में मुब्तला शहबाज शरीफ साहब इंतजार कर रहे थे, जिस तारीख का मौलाना फजलुर रहमान साहब इंतजार कर रहे थे, जिस तारीख का आज बिलावल, जारी बात है इस हमें अपना भी तो नमक हलाल करना ना, अगली पोस्टिंग उनकी नहीं लेनी उन्होंने, बिलावल साहब ने। तो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की कि देखे सर मैंने उस दिन बोला था, मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी थी। तो जिस तारीख का इंतजार थे वो खान साहब ने दे दी, लेकिन फिर भी टिकटिकी पे बांध के रखा है कि इस अहम तैनाती से मेरे इस लॉन्ग मार्च का कोई ताल्लुक नहीं है। ठीक है, खान साहब ने मुकम्मल पस मंजर बयान किया। रावलपिंडी पहुंचने की उन्होंने अपनी तारीख दी, उन्होंने आजम सवाती का भी जिक्र किया, उन्होंने अरशद शरीफ साहब का भी जिक्र किया, 25 मई का भी बोला कि मैं नहीं भूला। मैं कुछ हिस्से हैं जो आपके साथ डिस्कस करूंगा। उन्होंने कहा साजिश डेफिनेटली हुई है, और मगर एक जगह पे बड़ी क्लीन चिट दे दी उन्होंने, बहुत ही ज़्यादा। इस्टेब्लिशमेंट से कुछ सवाल भी पूछे, हर लिहाज से हाथ बड़ा उनका हौला और हल्का नजर आ रहा था, और हल्के हाथ में उन्होंने यहां तक कह दिया ना, बड़ी क्लियर होगी एक चीज़ आज के बाद। उन्होंने कहा मानता हूं इस्टेब्लिशमेंट ने मेरी हुकूमत गिराने में कोई किरदार अदा नहीं किया, यानी बैरूनी जो साजिश है ना उसमें एस्टेब्लिशमेंट का कोई किरदार नहीं है, लेकिन यह साजिश हुई थी तो इस साजिश को रोका जा सकता था। उन्हें एस्टेब्लिशमेंट का कोई किरदार नहीं है मेरी हुकूमत गिराने में, न्यूट्रल थी, लेकिन यह साजिश हुई थी। और उनका यह कहना है साजिश अंदर की मदद के बगैर कामयाबी नहीं होती, यानी अमरीकी साजिश में डेफिनेटली फिर वही सारी चीज़ें उसी के साथ अटैच कर देना, वो अमरीकी कौंसल खाने के अंदर पीटीआई के अहम तरीन लोगों का जाना, और फिर सिंध हाउस के अंदर उनका कुछ अरसे तक बैठे रहना, और फिर तकसीम डॉलर्स की, और क्या वो परवेज़ इलाही साहब की फैमिली के अफराद की तमाम आड़ी। तो उनका ये तमाम चीज़ें थी। साथ साथ उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट से कुछ सवाल किए, और बहुत अहम नौयत के, और कोई काट नहीं थी, कोई काट नहीं थी, बिल्कुल कुदरती सवाल थे, नेचुरल क्वेश्चंस थे पाकिस्तान के सियासी पस मंजर को देखते हुए। उन्होंने बहुत आराम से किया। उन्होंने कहा ये दोनों पार्टियां दो बार करप्शन पर निकाली जा चुकी हैं, ये दोनों पार्टियां यानी पीपल्स पार्टी और नून लीग। फिर 3.5 बरस में ऐसा क्या हुआ कि आपने दोबारा इनको ला के पाकिस्तान की आवाम के ऊपर खड़ा कर दिया? उन्होंने कहा क्या हुआ, ये सवाल उन्होंने किया, मासूमाना नहीं, बिल्कुल जेन्युइन सवाल किया।
انہیں کہا جن کے پیسے باہر پڑے انہیں مسلط کر کے کیا فائدہ ہوا، اور بچوں کو بھی امتحان میں ڈالا، سب مقتدر حلقوں کے، جس کے پاس طاقت ہے، جس کے پاس اختیار ہے۔ عوام نے بولا نا، نے عوام کو کہا کہ اگر آپ نیوٹرل ہیں، اگر آپ نیوٹرل ہو گئے تو نسلیں پچھتائیں گی، یعنی طاقتور حلقوں کے بچوں تک کو مخاطب کیا عمران خان صاحب نے۔ تو خان صاحب نے بہرحال 26 نومبر کی تاریخ دے دی ہے، اور تھکا کر ان کو مارنے کا پلان ہے ان کو مکمل طور پر۔ خان صاحب کی یہ اسٹریٹجی ہے جی۔ اسلام آباد پہنچ کے وہ لائے عمل دیں گے، ابھی بھی فائنل ڈیٹ نہیں دی، یعنی 26 نومبر تک تعیناتیں بھی ہو جائیں، جوائنٹ چیف بھی ہو جائیں، آرمی چیف بھی ہو جائیں، جس نے سیٹل ڈاؤن ہونا ہے، ان تمام چیزوں کا سیٹل ڈاؤن ہو جائے۔ انہوں نے کہا میرا اس کے بعد چلتا رہے گا یہ کام، کوئی ایسی چیز نہیں ہے، کوئی ایسی کوئی لائن نہیں ہے۔ منڈے تک کا انتظار کہا تھا نا، لے منڈے، ٹیوزڈے، وینسڈے، تھرسڈے، فرائیڈے آپ لے لیں، سکون سے کریں تعیناتی، مجھے کوئی کسی قسم کی کوشش نہیں ہے۔ اور خان صاحب نے کہا کہ میں بعد میں بھی ان تمام چیزوں کو دیکھوں گا، لیکن ساتھ اپنے خطاب میں انہوں نے عدالتوں کے حوالے سے بھی بولا، اور انہوں نے کہا کہ پاکستان کی عدالتوں پر اتنے زیادہ ہمارے پر ظلم ہو گئے، ہمارے لوگوں کو مارا گیا، ننگا کر کے مارا گیا، اتنا کچھ اقدامات ہمارے پر ہوئے، ظلم کیا گیا اور تشدد کیا گیا، ابھی تک ہمارا نوٹس نہیں لیا گیا، تو وہ اعتبار نہیں رہا۔ تو جنگ جیو اور یہ توشہ خانہ والا جو معاملہ ہے نا، انہوں نے کہا اب امریکہ میں بھی ہم کیس کریں گے، یعنی خان صاحب کو اپنا معاملہ بہت مضبوط نظر آ رہا ہے جنگ جیو کے اس پروپیگنڈے کے اوپر، جس کو تمام نے واٹر مارک کے ساتھ چلایا، بہت زیادہ مضبوط نظر ہے۔ اب امریکہ ہو گیا، برطانیہ ہو گیا، دبئی ہو گیا اور پاکستان ہو گیا، یعنی 4 جگہوں پر عمران خان صاحب باقاعدہ طور پر اپنے خلاف پروپیگنڈے کی جنگ لڑنے کے پلان کے اندر ہیں۔ ساتھ عدالتوں کو انہوں نے گلہ ضرور کیا، اور اس بات کا میں دینے کا مجھے معلوم ہے کہ پنڈی میں میری جان کو خطرہ ہے، تھریٹ بھی ہے۔ اب تو آئی جی اسلام آباد نے بھی رپورٹ دے دی، انٹیلیجنس رپورٹس بھی آ گئی ہیں، اور یہ بڑے بڑے افراد بھی سب نے کہہ دیا کہ عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے۔ انہوں نے کہا مجھے معلوم ہے کہ راولپنڈی میں میری جان کو خطرہ ہے، لیکن میں پھر بھی آؤں گا، ویسے دعا ہو گئی دلیری کی، یہ انہوں نے کہا۔ تو خان صاحب ہر لحاظ سے مکمل طور پر کلیئر نظر آ رہے ہیں۔ جہاں یہ پروپیگنڈے وغیرہ بنانے کی کوشش ہے کہ عمران خان صاحب اس تعیناتی کو چیلنج کرنے کے لیے راولپنڈی میں اس اہم ترین شہر میں، بکواس ہے۔ خان صاحب نے سارے تاثر کو ہی ختم کر دیا آج مکمل طور پر۔ وہ بلاول صاحب کو نہیں دیکھا آپ نے؟ بلاول صاحب پریس کانفرنس کرتے ہیں، بڑے سہمے ہوئے نظر آتے تھے، کئی جگہوں میں کافی گھبرائے ہوئے بھی نظر آئے، ایک سے جو تھے لیٹ ہی گئے تھے، کمیونیکیشن کی حالت تھی ان کی باڈی کی، بالکل لیٹ ہی گئے تھے۔ انہوں نے کہا کہ آرمی سوال پوچھا، تو کہ آرمی چیف کی تعیناتی وزیر اعظم کا حق ہے، اس سے پہلے مشاورت وغیرہ ہوتی رہتی ہے، اور ساتھ صدر مملکت کو دھمکی دی عارف الوی صاحب کو، مجھے نہیں سمجھ آئی کیوں دھمکی دی انہوں نے، اور کس کیپیسٹی میں انہوں نے دھمکی دی، مجھے نہیں ان کی سمجھ آئی۔ اور انہوں نے کہا کیونکہ اسحاق ڈار صاحب کی ملاقات ہوئی ہے کل صدر مملکت سے، کوئی فیڈ بیک تو اسحاق ڈار صاحب نے دیا ہوگا نا، تو انہوں نے کہا عدم اعتماد کے وقت انہوں نے غیر آئینی اقدام اٹھایا تھا، اسمبلی تحلیل کی تھی، 6 7 8 مہینے پہلے کی بات ہے۔ انہوں نے کہا اگر آپ کچھ کیا تو نتائج بھگتنے کے لیے تیاری ہے، صدر مملکت کو بلاول صاحب دھمکیاں دے رہے، تو یہ پوزیشن ہے، گھبرائے ہوئے ہیں یہ لوگ، یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ گھبرائے ہوئے ہیں۔ خان صاحب کی کچھ چالوں کو صرف خان صاحب کو ہی پتہ ہے، ان کے پاس صرف تھوڑے اشارے، کنائے اور یہ سب چیزیں ملتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ تو خان صاحب مسلسل بہت مضبوط پیروں کے ساتھ ہیں۔ دوسری خبریں ہیں کہ آج الوداعی ملاقاتیں چل رہی ہیں، اور الوداعی دورے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کی، تو اس میں آج میڈیکل کور کا انہوں نے دورہ کیا، یہ بھی ایک پورا حصہ ہوتا ہے فیئر ویلز کے سلسلے میں، تو وہاں ان کا بڑا زبردست استقبال ہوا، وہاں پروٹوکولز، کیمرے کی آنکھ اور پورا آئی ایس پی آر نے کور کیا جنرل ساحر شمشاد صاحب کو، ٹھیک ہے، جن کے متعلق ایک سینیورٹی لسٹ میں یا وہ جوائنٹ چیف بن سکتے ہیں یا وہ آرمی چیف بن سکتے ہیں، کچھ بھی ہے، تو بڑا کور کیا گیا۔ تو اس سلسلے میں کہا جا رہا ہے کہ شاید آرمی ان کو اس طرح ہائی لائٹ کیا گیا ہے۔ تو بہرحال مگر میرا یہ ماننا ہے کہ شاید یہ گمان بھی ہو سکتا ہے، صحیح بھی ہو سکتا ہے، لیکن وہ راولپنڈی میں ہے نا میڈیکل کور، تو راولپنڈی کے کور کمانڈر بھی وہ ہیں، تو ان کا بنتا ہے وہ اپنے چیف کو ادھر لے کے جائیں۔ تو بہرحال مجھے ایسا لگتا ہے کہ کپتان نے آخری لمحے میں یہ تمام بازی پلٹی ہے، ان کی ساری سوچوں کے ساتھ کہ کسی طرح فوج کو لڑا دیں، آنے والے بھی تو پوری سازش کریں نا کہ آنے والے وقت میں آپ لوگوں کو سمجھے۔ میں تو کبھی بھی نہیں مانتا کہ پاکستان کی سیاست سے اسٹیبلشمنٹ کا کردار نکل سکتا، میں تو کبھی بھی نہیں مانتا، ہو ہی نہیں سکتا، یہ کئی بار ایسے اعلان ہوئے ہیں، کئی بار ایسا ہوا، مجھے نہیں لگتا ایسا کچھ ہو، لیکن بہرحال
تو خان صاحب نے نا آج ان کی پوری پیپلز پارٹی، نون لیگ، ان سب کی سب کی ایک ساتھ منجی ٹھوکی انہوں نے کہا تم لوگ میرے لانگ مارچ کے ساتھ اٹیچ کرنا چاہ رہے ہو اس تعیناتی کو، لو میں 26 تاریخ دیتا ہوں، آج 19 تاریخ ہے، 20، 21، 22، 7 دن دے دیے جی انہوں نے، سب تعیناتی وائنتی کر لو، میرا معاملہ ہی ارلی الیکشن ہے اور صاف شفاف الیکشن ہے، مجھے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، احساب شکن مرحلہ ہے جی، اور اس میں عمران خان مجھے مسلسل جیتتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، مجھے ایک جگہ پہ بھی عمران خان صاحب کہیں گرتے ہوئے نظر نہیں آئے، ان سب کی پلاننگ ہاں ضرور دھری کی دھری۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ مجھے فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، چینل دیکھیں تو سبسکرائب کر دیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔